अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि घर में, दुकान में और ऑफिस में, कब्रिस्तान में, मस्जिद में, फातहा खानी में अगरबत्तियों का जलाना कैसा है। और बहुत सारे लोग जो है, जब रोजाना सुबह को दुकान खोलते हैं या ऑफिस खोलते हैं या कब्रिस्तान जाते हैं तो अगरबत्ती जरूर सुलगाते हैं। तो जो लोग ये काम करते हैं तो इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो से जरूर देख लें और सुन लें। देखिएगा, पहले जमाने में अगरबत्ती तो होती नहीं थी, लेकिन उस दौर में ऊद का और लोबान का इस्तेमाल किया जाता था। ऊद और लोबान का इस्तेमाल किया करते थे। जैसे कि कहीं पर फातह खानी हो रही है या बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं तो वहां पर ऊद या लोबान को सुलगा दिया करते थे खुशबू के लिए। आज उसी ऊद और लोबान की जगह अगरबत्ती ने ले ली है। अब तो हर जगह आपको अगरबत्ती आसानी से मिल जाएगी, लेकिन ऊद और लोबान अगर आप घर घर जाकर के तलाश करेंगे तो हो सकता है मुश्किल से 100 घरों में से किसी एक दो घर में आपको ऊद या लोबान मिल जाए, लेकिन अगरबत्ती हर घर में आपको आसानी से मिल जाएगी क्योंकि लोग जलाते हैं, सुलगाते हैं। अब जो लोग ऑफिस में, दुकान में, मकान में अगरबत्ती जलाते हैं तो वो इस बात को ध्यान से सुन लें। देखिएगा, अगर वो अपनी दुकान में या ऑफिस में या घर में इस नियत से अगरबत्ती सुलगा रहे हैं कि इसके जलाने से, इसके सुलगाने से हमें रोजी मिलेगी, हमारी रोजी में बरकत होगी, इसके जलाने से जो है हमारे घर से आफतों बलियात टल जाएगी या अल्लाह ताला हमें रोजी रोटी देगा, तो ये ऐसा अकीदा रखना, ये ऐसी नियत करना, ये सही नहीं है। देखिएगा, ऊद हो या लोबान हो या अगरबत्ती हो, ये खुशबू फैलाने की चीज है। खुशबू फैलाने की चीज है क्योंकि जाहिर सी बात है, हमने दुकान खोली और दुकान खोलने के बाद में हमारी नियत ये नहीं है कि इसके जलाने से अल्लाह ताला हमें रोजी देगा, बल्कि ये नियत है, ये नियत आपको करना है कि हम इसलिए जला रहे हैं ताकि जो कस्टमर वगैरह आए, जो ग्राहक आए, उन्हें हमारी दुकान से अच्छी खुशबू मिले और वो अच्छा महसूस करें, खुशगवार महसूस करें। इस नियत से अगर आप लगा रहे हैं तो इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन आप दुकान खोलते के साथ ही, ऑफिस खोलते के साथ ही अगरबत्ती अपने घर में, दुकान मकान में लगा रहे हैं, ऑफिस में लगा रहे हैं कि अल्लाह ताला हमें इससे रोजी रोटी देगा, तो ये गलत है। क्योंकि अगरबत्ती खुशबू फैलाने की चीज है, इससे लोगों को खुशबू पहुंचाई जाती है। तो अब आप जब भी ऑफिस खोलें, दुकान खोलें या अपने मकान में लगाएं अगरबत्ती, तो सिर्फ इस नियत से लगाएं कि हमारे घर में खुशबू फैल जाए, ना कि रोजी रोटी की नियत से। ये मसला अब साफ हो गया। अब बात करते हैं कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग कब्रिस्तान जाते हैं। जैसे किसी अजीज का, अपने रिश्तेदारों में से किसी का या घर में माँ बाप में से किसी का इंतकाल हो जाता है, तो 40 दिन तक लोग लगातार कब्रिस्तान जाते हैं पढ़ने के लिए, फातह खानी करने के लिए, फूल वगैरह ले जाते हैं, डाल देते हैं कब्र पे। लेकिन वो अगरबत्ती भी लेके जाते हैं और अगरबत्ती वही कब्र के ऊपर सुलगा देते हैं, लगा देते हैं और घर को वापस चले आते हैं। तो यहाँ पर एक बात आप सुन लें, इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने कब्र के ऊपर अगरबत्ती सुलगाने से मना किया है कि कब्र के ऊपर अगरबत्ती नहीं सुलगानी चाहिए। अब यहाँ पर एक मसला यह आता है कि हाँ, आपने देखा होगा जैसे शबे बारात वाली रात है या जुमे के दिन बहुत सारे लोग अपने अजीजों की कब्रों पर फातह खानी करने के लिए जाते हैं। तो अगर आपने अगरबत्ती जो सुलगाई है वो कब्र के ऊपर लगाई है, तो कब्र के ऊपर अगरबत्ती लगाना बिल्कुल मना है। और आप अगरबत्ती ले गए तो कब्र से हट के अलग दूसरी जगह लगा दे, वो भी जबकि बहुत सारे लोग वहां पर फातह खानी कर रहे हो तब। और अगर आपने इस नियत से अगरबत्ती लगाई है कि हम जो ये अगरबत्ती लगा रहे हैं कब्र के पास में, तो इससे मुर्दे को जो है खुशबू पहुंचेगी या मुर्दे को सवाब मिलेगा, तो ये बिल्कुल गलत है। क्यों? अगरबत्ती से आपकी मुर्दे का कोई भी लेना देना नहीं है, ना उसको खुशबू पहुंचती है और ना ही उससे कोई सवाब पहुंचता है। बल्कि जो लोग कब्रिस्तान में आकर के बैठ के वहां खड़े होकर फातह खानी करते हैं, उन्हें एक अच्छा महसूस होता है। इसलिए से आप लगाना चाहें तो कब्र से हटके अलग दूसरी जगह लगा सकते हैं, लेकिन कब्र पे नहीं लगाना है क्योंकि उसमें एक आग होती है। क्या होती है? आग। जाहिर सी बात है, आग होती है और उस आग को आप कब्र के ऊपर लगा देते हैं। तो इसलिए इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने मना फरमाया है कब्र के ऊपर अगरबत्ती लगाने से। और बहुत सारे लोग जो है मोमबत्ती लगा देते हैं
جیسے روزانہ جاتے ہیں شام کے وقت میں اور موم بتی لے جاتے ہیں، موم بتی قبر کے اوپر لگا کے آ جاتے ہیں کہ روشنی رہے گی قبر کے آس پاس۔ ہاں اگر وہاں پر لوگ فاتحہ پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں تو قبر سے ہٹ کے الگ آپ چراغ وغیرہ موم بتی جلا سکتے ہیں، قبر کے اوپر نہیں لگا سکتے، وہ بھی اس نیت سے کہ دوسرے لوگ جو آئے فاتح خوانی کرنے کے لیے انہیں پریشانی نہ ہو، اندھیرے میں آرام سے وہ نکل کے جا سکیں اور وہاں پر روشنی ہو تو وہ فاتح خوانی سکون سے کر سکیں، اس نیت سے آپ موم بتی وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی شخص اس نیت سے وہاں چراغ جلا رہا ہے یا اگربتی جلا کے آ رہا قبر پہ کہ ہمارے مردے کو جو ہے اس سے ثواب ملے گا، روشنی پہنچے گی قبر میں، تو یہ بالکل بے اصل ہے، اس کا مردے سے کوئی بھی کنیکشن نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آپ پھول لے کر کے جائیے گا، پھول قبر پہ ڈالیے گا، کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ پھول قبر پہ ڈالیں گے تو جب تک وہ تر رہیں گے اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیں گے، وہ مردے کو ان سے ملتا رہے گا۔ یہ چیزیں ہو گئیں۔ اب چلتے ہیں مسجد کی طرف۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ مسجد میں بھی اگربتی لگاتے ہیں، تو جو لوگ مسجد میں اگربتی لگاتے ہیں تو وہ اس مسئلے کو بڑے دھیان سے سن لیں۔ دیکھیے گا، اگر آپ نے مسجد میں اگربتی سلگائی تو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ جتنے نمازی نماز پڑھنے آ رہے ہیں ان میں سے کسی کو دھوئیں سے الرجی تو نہیں ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے بزرگ لوگ زیادہ آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، تو بہت سارے بزرگوں کو دمے کا مرض ہوتا ہے، کسی کو سانس کا مرض ہوتا ہے نا، بہت سارے لوگوں کو دھوئیں سے الرجی بھی ہوتی ہے۔ تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کسی کو اس کے اگربتی کے سلگانے سے تکلیف تو نہیں ہو رہی ہے۔ اگر کسی ایک نمازی کو بھی تکلیف ہو رہی ہے اگربتی کے دھوئیں سے تو پھر نہیں جلانا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اگربتی جلا دی اور وہ جو بیچارہ نمازی نماز پڑھنے کے لیے آیا ہے اسے کھانسی اٹھ رہی ہے، بار بار دھانس آ رہی ہے اور وہ نماز پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کا ذہن بھٹک رہا ہے کہ آج یہ مسجد میں اگربتی کیوں جل رہی ہے، کس نے اگربتی لگا دی مسجد میں، بار بار مجھے کھانسی اٹھ رہی ہے، تو اس کا ذہن نماز میں نہیں ہوگا بلکہ اس اگربتی کی طرف لگا رہے گا جب تک وہ نماز پڑھے گا۔ تو اس لیے یہ بھی ایک نماز میں خلل پیدا کرنے کا سبب بن گیا، تو اس لیے اگربتی کو بھی نہیں جلانا، اور سارے لوگ اچھا محسوس کر رہے ہیں تو آپ جلا سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں۔ طریقہ تو یہی ہے کہ جیسے ہی نماز کا ٹائم ہو تو نماز سے آدھا گھنٹہ پہلے یا 1 گھنٹہ پہلے اگربتی مسجد میں جلا دیں، جب تک نماز کا وقت ہو اگربتی جل کر کے بجھ جائے اور اس کی خوشبو ہلکی ہلکی مسجد میں پھیلی رہے تاکہ دھواں مسجد سے ختم ہو جائے، خوشبو باقی رہے۔ تو یہ طریقہ ہونا چاہیے۔ اب بات یہاں پر ایک مسئلہ اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو کہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے اور بہت ہی غور طلب ہے۔ وہ مسئلہ یہ ہے، بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وہ اگربتی جلانے کے لیے اٹھتے ہیں مسجد میں تو جیب سے انہوں نے ماچس نکالی یا ماچس وہیں پر رکھی ہوتی ہے اور وہیں پر انہوں نے جلائی اور وہیں پر جلا کے تلی کو وہیں پر پھینک دیتے ہیں اور اگربتی لگا دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز ایسا نہیں کرنا ہے۔ جو یہ تلی ہوتی ہے نا، تو اس تلی کے اندر بارود ہوتی ہے نا، جو بارود مسالہ ہوتا ہے، وہ جب اسے جلاتے تو آپ نے دیکھا ہوا اس کے اندر سے ایک مہک سی آتی ہے، اور جو کہ بارود کی جو مہک ہوتی ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں بدبو ٹائپ کی ہوتی ہے۔ تو شریعت کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی مسجدوں کو بدبو سے بچاؤ۔ اگر کوئی کچا پیاز کھا کے مسجد میں آ رہا ہے تو اسے بھی آنے سے منع کیا ہے کہ کچا پیاز کھا کے مسجد میں نہ آئے، اور اسی طریقے سے کوئی ماچس جلا کر کے وہاں پر ڈال رہا ہے تو وہ بھی منع ہے۔ اس کے لیے حکم یہ ہے کہ ماچس اور اگربتی وہ باہر لے جائے مسجد سے، وہاں پر جلائے اور اگربتی جلانے کے بعد تلی وہیں پر پھینک دے اور اگربتی کو اندر لا کر کے لگا دے۔ یہ طریقے سے آپ کو اگربتی مسجد میں لگانا ہے۔ اب چلتے ہیں فاتحہ خوانی کی طرف۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگوں کے گھروں کے اندر 10ویں کی، 20ویں کی، 40ویں کی فاتحہ خوانی ہوتی ہے یا نیاز کا اہتمام ہوتا ہے۔ گھروں کے اندر جب فاتحہ خوانی کا اہتمام ہوتا ہے تو مٹھا بھر کے اگربتی وہاں پر فاتحوں میں لگا دیتے ہیں، جس سے کہ ختم شریف پڑھنے والوں کو، قرآن پاک پڑھنے والوں کو، فاتحہ خوانی کرنے والوں کو پریشانی ہونے لگتی ہے، اور جو وہاں پر بیچارے بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں انہیں بھی پھندے لگنے لگتے ہیں۔ تو دیکھیے گا، فاتحہ خوانی اگر ہو رہی ہے تو آپ مٹھا بھر کے اگربتی نہ لگائیں، بس ایک اگربتی گھر کے کسی بھی کونے میں لگا دیں تاکہ جو نمازی آئے ہیں انہیں ہلکی ہلکی مہک آتی رہے اور انہیں کوئی تکلیف نہ ہو۔ بہت ساری بار تو ایسے بھی ہوتا ہے کہ جو پڑھ رہے ہیں، ختم شریف پڑھ رہے ہیں، انہیں پھندے لگتے ہیں، ان سے ختم شریف بھی نہیں پڑھا جاتا ہے۔ تو یہ گھر میں، مکان میں، دکان میں، قبرستان میں، مسجد میں
اگربتی کس انداز میں لگانا ہے یا نہیں لگانا ہے، ساری چیزیں میرے پیارے عزیز آپ نے اس ویڈیو میں سن لی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے اس پر عمل کریں گے۔ جو بھی لوگ دکان میں، آفس میں اپنے اگربتی لگاتے ہیں، گھر میں لگاتے ہیں، تو ان کی یہ نیت بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اس اگربتی کے سلگانے سے ہمیں روزی ملے گی۔ یہ عقیدہ ہمیں بالکل نہیں رکھنا ہے، بلکہ یہ خوشبو کی چیز ہے۔ آپ اس نیت سے لگائیے گا کہ میں اگربتی لگا رہا ہوں، اس سے پورے گھر میں، دکان میں، آفس میں خوشبو رہے گی۔ جو بھی کسٹمر یا گراہک آئیں گے انہیں ایک اچھا محسوس ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔